बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी। गुज़िश्ता 40 सालों से सहाफ़त की दुनिया में काम कर रहा हूं। एक तज़कियाकार की हैसियत से, एक तबसरा-निगार की हैसियत से, एक सहाफ़ी की हैसियत से, एक आम कारकुन की हैसियत से बहुत कुछ देखा, बहुत से सियासी नशेब व फ़राज़ देखे, उसका गवाह भी हूँ और मेरे मुशाहिदात में भी बहुत कुछ है। उसके नज़रिए से ही मैं आपको कुछ आगाह करना चाहता हूँ। आज के प्रोग्राम में जो कुछ भी होगा उसका मकसद सिर्फ़ ये है कि इज्तिमाई तौर पर मुल्क व मिल्लत की कोई खिदमत की जा सके। कहते हैं कि सियासत में कोई चीज़ आखिरी नहीं होती। सियासत में हमेशा दोस्त दुश्मन और दुश्मन दोस्त बनते देर नहीं लगती। आज की जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो आपके लिए भी है अहम है, मेरे लिए भी अहम है और तमाम लोगों के लिए अहम है, चाहे उसका किसी सियासी ग्रुप से ताल्लुक़ हो। आज की ब्रेकिंग न्यूज़ ये थी कि मरियम नवाज़ को नैब ने तलब कर लिया। अब क्या बहाना है? पहले उनके ऊपर केस हैं मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, और मनी लॉन्ड्रिंग का केस आले शरीफ पर ऐसा केस है जिससे इनका निकलना जो है बहुत मुश्किल है। इस केस में मरियम नवाज़, शहबाज शरीफ, सलमान शरीफ शहबाज और हमज़ा शहबाज और तमाम लोग बमाए नवाज शरीफ के सब शामिल हैं, और इसके बाद हम गवाह भी मौजूद हैं और इनके शाहिद भी मौजूद हैं। तमाम चीज़ें नैब ने इकट्ठी की हैं। लेकिन अगर इसमें हलचल नहीं मच सकती किसी वक्त या नहीं होता, तो मुझे ऐसा लगता है जैसे नैब में भी उनके कारिंदे, उनके रिज्यूम के लोग मौजूद हैं। लेकिन जब नैब पे कोई उसकी सुबकी होती है किसी मामले में, जैसे अभी 2-3 मामलात में हुई है, और उसे सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो कुछ सुनना पड़ा कि इंसानियत की तज़लील हो रही है ख्वाजा साद रफ़ी के केस में, तो नैब फिर अपने आप को फिर दोबारा मुस्तहकम करने की कोशिश करती है। मेरे जैसे लोगों का मुतालबा हमेशा से ये है कि ऐसे कौमी अदारे जो हैं उनको पार्लियामेंट के ज़रिए मजबूत किया जाए, मुस्तहकम किया जाए। क्यों? कि पूरी कौम जो है वो एहतसाब चाहती है। वो चाहती है कि अगर कोई लुटेरा है तो उसको कटहरे में होना चाहिए, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन नैब भी वही नज़रिया ज़रूरत के तहत काम करती है। आज मरियम नवाज़ का जो मसला है, मरियम नवाज़ गुज़िश्ता 2 हफ़्ते से बहुत मसरूफ़ थी और लाहौर की सड़कों पे मुख्तलिफ़ जगह नज़र आती थी, लेकिन जो खुफिया स्क्वाड थे वो उनका पीछा कर रहे थे। आम जर्नलिस्टों को उनका नहीं पता लग रहा था कि उनकी सरगर्मियाँ क्या हैं। पहली सरगर्मी थी कि उनकी माशाल्लाह उनकी बेटी के यहाँ दूसरी बेटी पैदा हुई। दूसरी सरगर्मी थी कि उनकी एक बेटी जो है वो वज़न में ज़्यादा हो गई है, वो ज़्यादा सेहतमंद हो गई है, तो उसको उन्होंने स्मार्ट करने के लिए उसका ऑपरेशन करवाया। और तीसरी सरगर्मी उनकी क्या थी कि वो खुद गई गुलबर्ग के एक हॉस्पिटल में, निजी हॉस्पिटल में, और वहाँ उन्होंने अपना मुआयना करवाया। कहते हैं डॉक्टर्स के मुताबिक उनके भी गदूद का मसला है। ये वही बीमारी है जिसमें कुलसूम नवाज़ जो हैं वो अपनी जान की बाजी हार गई। अब इस पोजीशन में अगर आप देखेंगे तो ऐसा लगता है कि मुस्तकबिल में हो सकता है कि इसी बीमारी के बेस पे लंदन जाने का वीज़ा जो है वो मरियम नवाज़ को मिल जाए, क्योंकि हालात का बदलते देर नहीं लगती। लेकिन आज क्या हुआ? आज ये हुआ कि नैब ने उनको तलब कर लिया है, और इसलिए तलब किया है कि 11 तारीख या 12 तारीख उनको दी गई है, तो उसमें इसलिए तलब किया है कि उन्होंने नाजायज़ तरीके से 200 कनाल ज़मीन रायविन रोड पर इलाट कराई। इसी केस में शहबाज शरीफ को भी तलब किया गया। उनके खिलाफ जो है 100 कनाल की है, और ये 200 एकड़ ज़मीन है जो मरियम नवाज़ के है। अब ये नाजायज़ तरीके से हुई, इसकी कीमत का जो है वो अंदाज़ा लगाएं, ये बाकी चीज़ें तो इन्होंने अपने इख्तिदार के दौर में सारा कुछ किया। अब इसमें तलब किया गया है। अब देखें मरियम नवाज़ को जाना पड़ेगा, लेकिन जो रिएक्शन आया मुस्लिम लीग नून का वो बड़ा सख्त आया कि नैब और न्याजी यानी दोनों जो हैं वो गठजोड़ है और वो हमें डराने धमकाने की कोशिश कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा है और दूसरे लोगों ने भी ये कहा है, उस्मा बुखारी भी यही कह रही हैं और एहसन इकबाल के भी यही ख्यालात होंगे कि एक बार फिर नून लीग को दबाने की कोशिश की गई है। लेकिन मरियम नवाज़ जो है, जो पहले जेल में रह चुकी हैं मनी लॉन्ड्रिंग केस में, और लेकिन वहाँ आपने देखा कि वहाँ भी उनके पास मोबाइल मौजूद था और उनको मोबाइल पहुँचाया गया। उस पर एक नैब का अफसर जो है डायरेक्टर लेवल का, उसे सस्पेंड किया गया। उसके बाद दोबारा उसकी बहाली हुई, और वो मोबाइल था और मोबाइल एक हकीकत थी। लेकिन इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये कहता हूँ कि मैं कि एहतसाब इसलिए नहीं हो पा रहा कौम की उम्मीदों के मुताबिक कि जो एक आले सऊद का एक बड़ा लंबा जो इक़्तिदार है, यानी 30 साल किसी ना किसी शक्ल में इक़्तिदार है, उसके में उनकी रिज्यूम के लोग मौजूद हैं मुख्तलिफ़ जगह पर,
جو اپنے مقدمات میں ایسے سکم پیدا کر دیتے ہیں کہ اس کی وجہ سے آل سعود کو آل شریف کو فائدہ پہنچ جاتا ہے۔ اب مریم نواز کو بلایا جا رہا ہے اس زمین کے کیس میں، اور یہ جائیں گی اور ان کو جانا پڑے گا، لیکن پھر مسلم لیگ نون جو ہے وہ زندہ ہو جائے گی، گہما گہمی ہوگی، سب کچھ ہوگا۔ تو کیا ہے یہ قوم کو کیا مل رہا ہے؟ کیا احتساب ہوگا؟ کیا اس کا بھی کوئی نتیجہ نکلے گا؟ نہیں نکلے گا۔ نتیجہ نکلے گا تو اینڈ پہ اسی کا جو منی لانڈرنگ کیس ہے اس میں ہی یہ سارے جو ہیں بہت برے طریقے سے پھنسیں گے۔ یہ ساری چیزیں ناجائز ہیں، ہوئی بھی ہیں، سب کچھ ہے، شواہد بھی موجود ہیں، طریقہ کار بھی ان کا غلط تھا، اختیارات سے فائدہ اٹھایا ہے، سب کچھ ہوا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں ایسا سکم موجود ہے جس سے یہ بچ نکلتے ہیں۔ یہ ماضی میں بھی بچ کے نکلتے رہے، یہ مستقبل میں بھی بچ کے نکلیں گے۔ کیوں کہ ان کی ایک رجیم موجود ہے، انہیں مختلف عہدوں پہ لوگوں کو تعینات کیا تھا، اپنے دور میں ان کو فائدہ پہنچایا تھا، وہ لوگ ان کو فائدہ پہنچائیں گے۔ ایک آدھ شخص جو گھبرا جائے گا، جو چھوٹے دل کا ہے، وہ وعدہ معاف گواہ بن جائے گا، اور وعدہ معاف گواہ بن کے پھر اس کے بعد وہ ان کے سامنے کھڑا ہو جائے گا اور وہ کوشش کرے گا۔ لیکن اگر نیب میں بیٹھے ہوئے افسران جو ہیں وہ ان کا ساتھ دے گئے، اور وہ وہی بات ہے کہ جیسے اگر تھانے کا محرر ابتدائی FIR میں ایک سکم چھوڑ دے تو وہ سپریم کورٹ تک چلتا ہے، اور اس کا فائدہ اسی مجرم کو ملتا ہے جس کو لیے سکم چھوڑا جاتا ہے جان بوجھ کے۔ ہمارے انصاف کے جو قانون ہیں اس میں ایک محرر کی اور ایک پٹواری کی اہمیت بہت زیادہ ہے کہ ان کے لکھے ہوئے لفظ کو سپریم کورٹ تک بھی مٹایا نہیں جا سکتا۔ مریم نواز سیاست کا عنوان بنیں گی، لوگ ان سے ہمدردی کریں گے کہ یہ کیا ہوا۔ ایک ماشاءاللہ وہ نانی بھی ہیں، سب کچھ ہیں، سیاست میں کھل کے آ بھی نہیں رہے، لیکن مسلم لیگ نون کی جو ہیں نائب صدر ہیں۔ اب ہوا کیا کہ اب یہ دیکھیں کہ ایک نانی جو ہے وہ پھر پکڑی گئی، ایک اور کیس میں پکڑی گئی، اور وہ سامنے آ رہا ہے، تو وہ کیا ہوگا، کیسے نکلے گا، اس کے شواہد موجود ہیں، کاغذ موجود ہیں۔ اب اسی کو پیرلل کر کے دوسری طرف دیکھیں، ماضی میں نیب کے چیئرمین نے کہا تھا کہ ہوا کا رخ بدل رہا ہے، ہم، آپ اور لوگ پاکستانی یہ سوچ رہے تھے کہ شاید احتساب کی شکل چینج ہو رہی ہے اور کوئی رزلٹ آنے والا ہے۔ ابھی تک وہ رزلٹ ہمیں نہیں مل سکا جو رزلٹ ہمیں ملنا چاہیے تھا، جو قوم چاہتی تھی کہ 72 سالوں میں ہماری جو دولت لوٹی گئی ہے، اس دولت کے جو شکاری تھے، جو ڈاکو تھے، جو چور تھے، ان کو لا کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے، نہیں ہو سکا۔ لوگوں نے قیدیں بھی کاٹی، کچھ بھی نہیں ہوا، سب ضمانتوں پہ باہر ہیں۔ اب اس میں بھی یہی کچھ آپ لوگوں دیکھیں، ہم چاہ رہے تھے کہ ہوا بدلی تو کیا، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ نیب جو ہے اپنی مرضی سے استعمال کیا جاتا ہے۔ آج ایک اور خبر بھی سامنے آ گئی کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ، شریف انسان جن کو کہا جا رہا تھا، جنہوں نے ماضی کی روایات کو بدل دیا ہے، جو عام لوگوں کے کام کر رہے ہیں، جو بڑے ترقیاتی اور خوشحالی کام کر رہے ہیں، ان کا کیا ہوا کہ وہ شراب کے کوٹے کے حوالے سے کہ ایک اختیارات ان کے نہیں تھے، انہوں نے استعمال کیا، اور ان پر الزام ہے کہ انہوں نے اسے 5 کروڑ روپے لے کے اس پر دستخط کیے، لائسنس جاری کیا شراب کا ایک نجی ہوٹل کو۔ تو کیا ہوگا؟ اب کیا مسئلہ بنا؟ اب بتائیں۔ اب وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ بھی نیب زدہ ہو گئے، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کہتے تھے کہ نیب زدہ جو ہے وہ ہمارے نزدیک نہیں ہوں گے۔ اب ایک سوالیہ نشان آ گیا، ان پہ بھی آ گیا۔ لیکن اگر آپ یہ دیکھیں کہ کیا ہوگا، تو ہوگا یہ کہ دیکھیں ابھی دباؤ میں آئیں گے عثمان بزدار بھی، اور ان کے ارد گرد جو نادان دوست ہیں وہ ان سے یہ کام کرواتے ہیں، اس لیے کہ ان کو بھی وہ پسند ہے۔ 2 سال ہو گئے، بہت لوگوں نے برداشت کر لیا۔ دوسری جانب مریم نواز کا کیس ہے، یعنی سیاست میں گہما گہمی، پنجاب میں گہما گہمی، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ بلاول آ چکے ہیں، 2 دفعہ چکر لگا چکے ہیں پنجاب کا، 1 دفعہ بھی پھر آنے والے ہیں، اور یہ بھی ایک تحریک ہو کیا رہا ہے، لگتا ہے کہ اشاروں کی گیم جو ہے پھر سے چل رہی ہے، ایک کھیل نیا چل رہا ہے میوزیکل چیئر کا سیاست میں بھی، کہ کوئی ادھر جائے گا، کوئی ادھر ہوگا، کوئی میوزک کے ساتھ بیٹھے گا، کوئی اٹھے گا، کوئی کسی کے اشارے پہ ہوگا، تو یہ اشارے چل رہے ہیں۔ اب ہمیں آپ کو کیا چاہیے؟ ہمیں چاہیے احتساب، ہمیں چاہیے کہ قومی خزانہ بھرا جائے، ہمیں چاہیے کہ معاشی حالات ٹھیک ہوں، ہمیں چاہیے کہ قوم کی ترقی کے راستے نکلے، ہمیں چاہیے کہ لوگوں کو روزگار ملے۔ کون دے گا؟ سوالیہ نشان یہی ہے نا، آپ بھی یہی چاہتے ہیں، میں بھی یہ چاہتا ہوں، لیکن اس کا جواب حکومت کو دینا ہوگا یا ہمارے سیاسی رہنماؤں کو دینا ہوگا۔ اور سیاسی رہنما کیسے دیں گے؟ جب ہی دیں گے جب ہم اور آپ آواز اٹھائیں گے۔ میں یہ بات کہہ رہا ہوں، آپ بھی میرا ساتھ دیں اور آواز اٹھائیں کہ ہمیں احتساب چاہیے، ہمیں لوٹی ہوئی دولت واپس چاہیے، اور اگر ہم اور آپ ایک ہو گئے تو حکمران کچھ نہیں ہوتے۔ ان سیاستدانوں کو ہماری زبان بولنی پڑے گی۔